قاری محمد بدوان، قاری محمد مدثر صاحب جو کہ خلافت گنے با کے ساتھ حاصل کر لگے تھے. اب میں خلافت گنے با کے لیے نام دیتا ہوں محترم جناب قاری محمد عبدالبراء بریلوی صاحب، جن کا تعلق ادارہ محمد قرآن کریم سے ہے. میں ان سے مختلف ہوں کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور خلافت گنے نبی سے ہمارے قلوب و ارمان کو منور فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجد لسنة إلا تحويلا. إنه آل فجر كان